Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: من قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة. متفق عليه. حاضرین گرامی، سب سے پہلے ہم شکر ادا کرتے ہیں اس رب کائنات کا جو ہمارا خالق ہے، رازق ہے، مالک ہے، محیی ہے، ممیت ہے، حی ہے، قیوم ہے، سمیع ہے، بصیر ہے اور ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. اس کے بعد انگیت درود و سلام نازل ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام پیغمبروں اور رسولوں پر، بالخصوص نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. حاضرین گرامی، جیسا کہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ میرا موضوع خطاب یا درس خودکشی ایک سنگین جرم ہے، اور چند ابتدائی باتیں بھی معلوم ہوں گی. میں قرآن و سنت کے حوالے سے علماء کی تحریروں کی روشنی میں چند باتیں بطور ذکرہ کے، بطور درس کے پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہمیں کہنے کے ساتھ، سننے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کلام پاک کے اندر: ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما. لوگوں، اپنے آپ کو قتل نہ کرو، اپنے آپ کو مارو نہ. ان اللہ کان بکم رحیما، بے شک اللہ تعالی تمہارے ساتھ بڑا مہربان ہے، بہت ہی شفیق ہے، رحم کرنے والا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث پڑھی گئی ہے، اس موضوع کی مناسبت سے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: من قتل نفسہ بشیء، جس نے بھی اپنے آپ کو مار ڈالا کسی بھی چیز سے. بشیء نکرا استعمال کیا ہے، یعنی ایک آدمی جو ہے حدیدہ لوہے کے جتنے بھی اسلحے بنے ہوئے ہیں، چاقو، چھری اور دوسری تلوار، نیزا، ہونپلے اپنے جو ہے پیٹ کے اندر اپنے آپ کو مار ڈالے، یہ بھی خودکشی کی نوعیت میں. ایک آدمی جو ہے زہر پی لے، زہر پی کر کے جو ہے اپنے آپ کو ختم کر لے، یہ بھی خودکشی کا جو ہے ایک ذریعہ ہے، اپنے آپ کو مار ڈالے. پھر زمانے نا ایک اور طریقہ کہ اپنے آپ کو پھندا لگا کر کے، رسی مضبوط باندھ کر کے لٹک جائے پنکھے پہ یا درخت سے،
یہ بھی ایک خودکشی کی شکل ہے. خودکشی کی یہ شکل یہ بھی ہے کہ آدمی جا کر کے ٹرین کے سامنے تیز رفتار کود جائے, ٹرین ہی سے کود جائے یا ٹرین کے سامنے کنویں کے اندر چھلانگ لگا دے یا دریا میں تیراک نہیں ہے چھلانگ لگا دے, یہ سب خودکشی کی شکل ہے اور وہ بھی منصوبہ بند طریقے سے. شریعت اسلامیہ نے خودکشی کو ایک سنگین جرم گناہ کبیرہ قرار دیا. اللہ رب العزت کے فرمان کے مطابق وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, لوگو اپنے آپ کو اپنی جان کو قتل نہ کرو. ظاہر سی بات یہ ہے کہ انسان سے خطاب ہے, اللہ رب العزت نے انسان کو زندگی دی تو زندگی یہ ہے ایک بہت انمول چیز, بڑی قیمتی چیز ہے. ایک انسان آپ اندازہ لگائے کہ معمولی بیماری آ جائے فوری طور پر طبیب کے پاس حکیم کے پاس دوڑتا, جان بڑی قیمت ہے. ایک انسان اپنے آپ کو مارتا ہے تو مارا یہ ہے کہ رب کی اس نعمت کی کوئی قدر قیمت نہیں پہچانتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب اپنے آپ کو حیران کرتا مارتا ہے تو مانا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قدم اور قدر سے راضی نہیں ہے, تقدیر پہ راضی نہیں ہے. تیسری چیز ہے کہ اپنے آپ کو مارتا ہے, مانا یہ ہے کہ رب پر توکل اور بھروسہ نہیں رکھتا. یہ ساری وجوہات ہیں کہ ایک انسان اپنے آپ کو قتل کر ڈالتا ہے, مار ڈالتا ہے. کیا وجوہات ہیں, کون سے اسباب ہیں جن کی وجہ سے وہ آدمی اتنا بڑا منصوبہ اتنا بڑا اقدام کرتا ہے خودکشی کا اقدام؟ تو میرے دوستو اس سلسلے میں بھی چند رہنمائی کی باتیں کہ اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا. جیسا کہ عزیزی امتیاز احمد رحمانی نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیت پڑھی, والذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایہم احسن عملا. اللہ تعالی نے موت اور زندگی تخلیق کی تاکہ جو ہے تمہیں آزمائے, لیبلوکم تمہیں آزمائش, تمہاری آزمائش کرے, تمہارا امتحان لے کہ عمل کے اعتبار سے تم نے کا بہتر کون. تو پتا چلا کہ اللہ رب العزت نے ایک انسان کو پیدا کیا, پیدائش کا مطلب ہے بھی عبادت کرنا اور آزمائش, مختلف قسم کے آزمائشوں میں ڈالنا. اور یہ آزمائش مختلف طور طریقے سے ہوتی ہیں. یہ آزمائش ایک اس انسان سے بھی تو دو چار ہوتا ہے ان آزمائشوں سے, ان تکالیف سے جو اللہ رب العزت پر ایمان رکھتا ہے, مومن ہے, اس وہ شخص بھی آزمائش سے دو چار ہوتا ہے جو کافر ہے, وہ شخص بھی آزمائش سے دو چار ہوتا ہے جو بڑا بزرگ ہے, جو جوان ہے, جو عورت ہے, گردے کے معاشرے کے سارے طبقات آزمائش سے دو چار ہوتے ہیں. یہ آزمائشیں بھی مختلف ہوتی ہیں. باپ کو اللہ رب العزت مختلف قسم کی بیماریاں, مختلف قسم کے آوائش سے دو چار کرتا, خدا نہ خواستہ کسی کو ایسی بیماری لاحق ہو گئی جو لا علاج, آدمی پریشان ہوتا ہے, بلبلا ہوتا ہے. ایک انسان کو ایسا ڈھیر پریشانی اور دقت ہوتی ہے, آزمائش سے دو چار ہوتا ہے کہ اس کے بال بچے نافرمان ہوتے ہیں, بیوی نافرمان, بچے جو ہے اچھا بہتر سوروپ نہیں کرتے, آدمی جو ہے گھبرا اٹھتا ہے, بے صبری کا جو ہے اسی صورت میں مظاہرہ کر بیٹھتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو سوچتا ہے کہ اس دنیا سے جلدی سے کسی طرح نجات حاصل کر لے, اپنے ایک منصوبہ بندی کرتا کہ مر جائے چھٹکارا مل جائے. ایک انسان ایسا ہے وہ بھی آزمائش سے دو چار ہوتا ہے کہ اس کو مخلوق الحالی کا شکار ہوتا ہے, کمائی کرتا ہے, اقتصادی طور پر تباہ حال, اخراجات اتنے ہیں کہ پریشان حال, قرض پہ قرض, قرضوں کے اندر ڈوب جاتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ فیصلہ کرتا ہے کہ لاؤ جو ہے اپنے آپ کو مار ڈالو. اس جھنجھٹ سے
شعبان سے جو ہے نجات پا جاؤں. ایک آدمی امتحان میں محنت کرتا ہے, محنت کرنے کے بعد بھی ناکام ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کے قضا قدر پر ایمان نہیں رکھتا, نتیجہ یہ ہے کہ فیل ہوا, اپنے آپ کو ہلاک کر لیا, زہر ڈال لیا, خوشی کر لیا. ایک انسان شادی میں ناکامی کی بنا پر خودکشی کر لیتا, اس میں مرد اول سب شامل ہے. بے شمار وجوہات ہیں جن کی بنا پہ آپ معاشرے کے اندر یہ پائے جانے والا جو ہے عمل جسے خودکشی کہا جاتا ہے, آپ اخبارات کے ذریعے, ٹیلی ویژن کے ذریعے بہت ہی عمدہ طریقے سے جانتے ہیں کہ یہ معاشرے کے اندر یہ بیماری اتنی کثرت کاثرہ کے ساتھ پھیلی ہوئی ہے کہ ہر اعداد و شمار کے مطابق ہر 40 سیکنڈ کے اندر ایک آدمی خودکشی کرتا ہے, یعنی سال میں 10 لاکھ افراد اپنے آپ کو مار ڈالتے ہیں کسی بھی نوعیت سے. اب آپ اندازہ کیجیے کہ 10 لاکھ اتنی بڑی تعداد ہے, بڑی بڑی جنگوں کے اندر بڑے بڑے فسادات میں بھی نہیں ہوتے. یہ خودکشی اتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ رب العزت نے آزمائش میں ڈالتا ہے. بڑا ہی کامیاب ہے وہ شخص, فائز المراب ہے وہ شخص جو بے شمار آزمائشوں, بے شمار تکالیف کا سامنا کرتا ہے اور ان پر صبر کا مظاہرہ کرتا ہے, صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قضا قدر پہ راضی ہوتے ہوئے صبر کرتا ہے. ایسے ہی لوگوں کے لیے انعامات ہے, نوازشیں ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللہ رب العزت نے ایک انسان کے زندگی گزارنے کے اور اس پر آنے والے تکالیف اور آزمائشوں کا تذکرہ اس ان آیات کریمہ میں واضح طور پر واشگاف کر دیا, کہا کہ ہم تم کو آزمائش میں ڈالیں گے, خوف دے کر کے, خوف کے ذریعے, بھوک کے ذریعے, مالوں میں کمی کر کے, پھلوں میں کمی کر کے, ونفس من الاموال والثمرات وبشر الصابرین. اے نبی ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں, صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے والے ہیں, انہیں بشارت دے دیجیے. بس صبر اس کا انجام بڑا میٹھا, بڑا بہتر. صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبری دے دیجیے, اللہ دینا مصیبہ جن لوگوں پر کوئی بھی مصیبت آتی ہے, مصیبت پہنچتی ہے, کسی بھی اکتا ناگہانی حالات اور تکالیف کا شکار ہوتے ہیں, کہتے ہیں انا للہ, ہم اللہ ہی کے لیے ہیں, وہ اتنا رہے راجون, اور ہم اللہ ہی کی طرف پرکھ کر کے جانے والے ہیں. انہی لوگوں کے لیے اللہ رب العزت آگے آئے میں خوشخبری دیتے ہیں, اولئک علیہم صلوات من ربہم, انہی لوگوں پر اللہ رب العزت کی نوازش ہے, اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, رحمت ہے وہ, اولئک هم المهتدون, ایسے ہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. بڑی خوشخبری, شاندار طریقے سے, جاندار طریقے سے اللہ رب العزت نے اس آیت میں مومنوں کو زبردست پیغام دیا کہ دنیا کی زندگی میں مصیبتیں تکالیف آنی ہیں, کتنی بھی شدید قسم کی تکلیف ہو, چاہے وہ جسمانی تعلق سے ہو, پدوی تعلق سے, چاہے خاندانی تعلق ہو, معاشی اور معاشرتی جو ہے تکالیف کا ایک آدمی سامان, ہر حال میں انسان پہ لازم ہے کہ صبر کا مظاہرہ کریں. ایسا ہی ایسے ہی افراد کامیاب ہیں. اس کے برعکس ایک دوسرا شخص ان تکالیف کا معاوضہ نہیں کرتا, سوچتا ہے کہ کیسے ان پریشانیوں سے, ان جھنجھٹوں سے جو ہے چھٹکارا حاصل کروں. نتیجے پر یہ منصوبہ بند
اقدام کرتا ہے اسے اصطلاح میں خودکشی کرتے ہیں. سوچتا ہے کہ اپنے آپ کو ختم کر لوں, وہ بھی منصوبہ دار بند طریقے سے. نتیجہ یہ ہے کہ یہ خوفناک منصوبہ بڑا زبردست جو ہے گناہ ہے, کبیرہ گناہ, سنگین جرم ہے, جس پر اللہ رب العزت نے وعید سنائی. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف حدیثوں کے اندر ایسے منصوبہ بندی کے ساتھ خودکشی کرنے والی مذمت فرمائی. اللہ رب العزت فرماتے ہیں ولا تقتلوا انفسکم, لوگوں اپنے آپ کو قتل. ان اللہ کان بکم رحیما, بے شک اللہ تمہارے ساتھ بہت زیادہ شفیق ہے, رحیم مبارکہ کر دے گا. اور رحیم اللہ کی رحمت کا اندازہ آپ بارہا سنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 جزبہ آئے ہیں, ان 100 اجزا میں صرف اور صرف 1 جز دنیا کے اندر اتارا ہے, اور اسی رحمت کے 1 حصے سے دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک باپ اپنے بیٹے سے, بیٹا باپ سے, مرد بیوی سے, بیوی مرد سے, اسی یہاں تک چیز ہے چوپائے بھی, جانور بھی اپنے بچوں سے الفت و محبت کا مظاہرہ کرتے ہیں. 99 اپنے پاس برقرار رکھا ہے, روک رکھا ہے, ان قیامت کے مکمل کرے گا. ان اللہ کان بکم رحیما, اللہ بہت زیادہ شفیق ہے. اللہ کی رحمتیں دیکھنا اتنا ہے اس کے باوجود بھی تم اپنے آپ کو قبل کر ڈالو, اللہ تعالیٰ کے فیصلے پہ راضی نہ ہو, صبر نہ کرو, نہ شکر کا مظاہرہ کرو, نہ اللہ پر توکل رکھو, اور اپنے آپ کو قتل کر ڈالو. اسی ناطش بہت ہی شدید وعید سنائی آگے آئے تھے, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا, جو شخص بھی اپنی ذات پر تعدی کرتے ہوئے, ظلم و زیادتی کرتے ہوئے اپنے آپ کو مار ڈالے گا, فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا, ایسے انسان کو ہم جہنم رسید کریں گے, جہنم میں ڈالیں گے. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا, اللہ کو جہنم میں ڈالنا اللہ کے لیے بہت ہی آسان, کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ رب العزت قادر ہے کہ اللہ کے حکم کی سرپابی نہ فرمانی کی نہ پہ اللہ تعالی تمہیں جہنم میں ڈال دے. اتنی سخت وعید شدید کے باوجود ایک آدمی خودکشی کرے, آپ اندازہ لگا لیجیے کہ اس آیت کے معنی مفہوم کو سمجھنے کے بعد کوئی بھی مومن فرد ایسا اقدام نہیں کر سکتا. آپ اندازہ کیجیے کہ کتنی سخت وعید نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے, حدیث بخاری کے اندر ہے, جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ تو سے ماقبل لوگوں میں سے ایک سخت تھا, اس کے جو ہے جسم میں کوئی زخم تھا, پورا پھنسی, برداشت نہ کر سکا اس تکلیف کو. نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے جو ہے اپنے ہاتھ کو کاٹ ڈالا, خود اٹھایا کاٹ دیا, خون بہنے لگا, جس نے لگا, نتیجہ یہ ہوا کہ یہ فوت ہو گیا, مر گیا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں بادر نہیں اب تھی بینک سے ہی حرم تو علیہ الجنہ, میرے بندے نے اپنے نفس پر سبقت کی, یعنی خودکشی کر لیا, اپنے آپ کو ختم کر دیا. حرم تو علیہ الجنہ, ایسے شخص پر میں نے جنت کو حرام ٹھہرایا. آپ اندازہ کیجیے کہ کتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ رب العزت, وہ بھی بخاری کے روایت, کس طرح کہانی نہیں ہے, آپ اندازہ لگائیں کہ وہ معاشرے کے افراد جو معمولی معمولی چیز پر ٹینشن اور ڈپریشن کے شکار ہو کر کے, اکثر بیشتر جو معاشرے میں آپ دیکھا جاتا ہے, کوئی پھیل ہوا خودکشی کر لیا, ماں باپ نے معمولی چھڑکی دیا گھر دے, اگرچہ وہ تعلیم کے طور پر, تعلیم ہی کے طور پر عدم برداشت, برداشت نہیں کیا, جا کر کے کمرے میں بند کیا, گھوم لیا اپنے آپ کو, اندھے پہ لٹک گیا, زہر کھا لیا, بہت سے مسائل ہے ماننے کے, کوئی نہ کوئی کر لیا. آپ اندازہ کیجئے کہ جب ایک آدمی, نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے جو ہے
پہلے کے زمانے کا یہ قصہ بیان کیا کہ اللہ رب العزت نے کہا کہ اس بندے نے مجھ سے سب کر کی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو پیدا کیا ہے تو اس کا اجل بھی مقرر کر دیا, وقت مقرر کیا ہے, بدبخت ہوگا یا نیک بخت یہ بھی لکھا, اس کا رول ہی لکھا, کہا میرے بندے نے مجھ پر بھی سب کر دیا اپنے آپ کو ہلاک کرنے میں, ہر رقص والے بھی جاننا میں نے ایسے شخص پر جنت کو حرام ٹھہرا دیا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی جو ہے حدیثیں اس سلسلے میں بیان کی ہے, جس سے جو ہے اس کی سنگینی خودکشی کتنا سنگین جرم ہے, کبیرہ گناہ ہے, آپ اندازہ کیجئے جو ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی کی روایت ہے, بخاری کے اندر بھی حدیث موجود ہے, من تلقى من جبل, جس نے اپنے آپ کو پہاڑ سے جو ہے لٹکا لیا, فہو یتردد فیہا, جہنم میں برابر لڑکتا رہے گا, خالدن مخلدن فی النار, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا. من قتل نفسہ بسمی, جس نے اپنے آپ کو زہر کھا کر کے قتل کر لیا, اس کو سمن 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 تینوں اعراب کے ساتھ سمب مانے زہر, فہو یتحسا فیہا, وہ وہاں پہ بھی بھاگتا رہے گا جہنم کے اندر اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, خالدن مخلدن فیہا. جس نے اپنے آپ کو من قتل نفسہ بحدیدتی, جس نے اپنے آپ کو لوہے سے قتل کیا یعنی لوہے کے بنے ہوئے ہتھیار سے, فہو یجب بہا قتل, ہوا آدمی جہنم میں اپنے جو ہے پیٹ کے اندر کھوپتا رہے گا جس آلے سے اپنے آپ کو قتل کیا, خالدن مخلدن فیہا. جس نے اپنے آپ کو بخاری کے اندر ہے, جس نے اپنے نفس کو سانس کو جو روک کر کے مارا ہے یعنی گھوم گھوم کر کے اپنے آپ کو قتل کیا یعنی پھندا پر لگا لیا رسی باندھ کر کے, اور یقین ہوا پیا جہنم کے اندر بھی اسی طور طریقے سے جس طرح اپنے آپ کو ہلاک کیا ہے, پھندا لگا کر کے جہنم میں وہی چیز کرتا رہے گا. وہ ندی کی دینا, جس نے اپنے آپ کو نیبا مار کر کے تھالا مار کر کے قتل کیا, وہاں پہ بھی مارتا رہے گا. آپ اندازہ کیجیے کتنی سخت جو ہے وہی اور شدید. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو میں نے پڑھی تھی, من قتل نفسہ بشیء, جس نے اپنے آپ کو کسی بھی ایسی چیز سے قتل کیا, اسی کے ذریعے جو ہے عذاب دیا جائے گا. آپ اندازہ کیجیے کہ خودکشی کرنے والا یہ سوچ کر کے قتل اپنے آپ کو کر ڈالتا ہے کہ ساری جھنجٹوں سے نجات, لیکن اسے معلوم نہیں کہ مر جانے کے بعد ظاہری طور پر نتیجہ یہ آتا ہے کہ مر گیا کام ختم, لیکن اپنے آپ کو کتنی پریشانی کتنی تکلیف کے اندر مبتلا کر لیتا ہے اس کو اندازہ نہیں. آپ جانتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی عذاب قبر, قبر کی عذاب برزخی دنیا ہے, پھر حشر ہے, نشر ہے, صراط ہے, میزان ہے, جنت جہنم, یعنی آخرت کے دن پر یقین کے جتنے جو مراحل ہیں اس سے بھی دو چار ہونا ہوگا. اب یہ انسان تو سوچتا ہے کہ چلو کھا لوں جائے ختم کرا اپنے آپ کو, پتا لگا لیا اور کوئی بھی جو ہے شکل جو ہے مارنے کی, پھر یہ سوچ کر کے کرتا کہ نجات, لیکن اگر یہ انسان یہ احساس کر لے کہ مرنے کے بعد بھی بے شمار مراحل سے مجھ کو گزرنا ہے, اور یہ احساس رہے کہ ہر انسان کو سے حساب کتاب بھی لیا جائے گا, اس کا محاسبہ ہوگا, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرہ برابر آپ دیکھیں کریں اس کو بھی آپ دیکھیں گے, برائی کرتے ہیں اس کا بھی دیکھیں گے, اگر اس چیز کا احساس ہو تو اتنا جو ہے عظیم جرم کا ارتکاب نہ کرے, ممکن نہیں ہے. لیکن یہ چیز رہے کہ کون زیادہ جو ہے اس طرح کا جو ہے اقدام کرتا ہے خودکشی, عمومی طور پر
اللہ رب العزت کے بیان کے مطابق مومن ایک انسان جو اللہ رب العزت پر پختہ ایمان رکھتا ہے, موحد ہے, توحید پرست ہے, اپنے ایمانی رسوخ اور پختگی کی بنا پہ ایسا جو ہے کبیرہ گناہ اس طرح کا سنگین جرم کا ارتکاب ممکن نہیں کرتا. اکثریت وہ لوگ کرتے جو مومن نہیں, جو اللہ رب العزت کی رحمت سے مایوس, لا یعصوا من رحمت اللہ الا القوم الکافرون, اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں جو کافر لوگ ہیں, اللہ کی رحمت سے مایوس وہ لوگ ہوتے ہیں جو گمراہ قسم کے. تو وہ آدمی جو خودکشی کرتا اگر جو مسلمان ہے, مانا یہ ہے کہ اللہ پر پختہ طور طریقے سے ایمان میں رسوخ اور پختگی نہیں ہے, اس بنا پہ اس طرح کا اقدام کرتا ہے. اور رہا کافر, تو کافر تو اللہ کی رحمت سے مایوس. اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو خطاب کرتے ہیں فرمایا ہے کہ تم پر جتنی بھی تکالیف آئے, پریشانیاں آئے, اسے چھیلو, صبر کا جو ہے انجام بہت اچھا ہے. مبشر الصابرین بدیت ہے, انہیں جو ہے بتایا گیا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. یہ ایک انسان بحیثیت مومن کے جو اللہ رب العزت پر ایمان رکھتا ہے, یہ وہ مومن جو اللہ رب العزت کے قضاء اور قدر پر ایمان, قدر پر ایمان لانا بھی ایمان کے سات چھ شاخوں میں سے ایک شاخ. تقدیر چاہے بھلی ہو یا بری, ہر حال میں ایک انسان کو تقدیر پر ایمان رکھنا ضروری, بغیر اس میں ایمان کے گویا کہ ایمان کامل نہیں. ایک رکن, ایک جد کا گویا کہ آپ ماننے والے ہی نہیں. اب اگر ایسا انسان, وہی عموماً خودکشی کرتے ہیں جو اللہ رب العزت کی رحمت سے مایوس, اور یہ کافر قسم کے لوگ اور گمراہ قسم کے لوگ, یا ایمان کے اندر جو ہے جو پختہ نہیں ہے, اس طرح کا اقدام کرتے ہیں. رہے وہ افراد جو اللہ رب العزت پر ایمان رکھتے ہیں, اسلام کے وصولوں کو, ضوابط کو مانتے ہیں, جانتے ہیں, وہ اس طرح کے منصوبہ بندی کے ساتھ خودکشی کرے, اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالے, مار ڈالے, وہ نہیں کرے, ممکن نہیں ہے. کیونکہ ایک مسلمان آدمی اس کو جو ہے یقین ہے کہ مجھ پر جو بھی دنیا کے اندر مصیبتیں آئی ہیں, جو بھی پریشانیاں آئی ہیں, یہ اللہ رب العزت میرے گناہوں کا کفارہ بنا دیں گے. اگر یہ یقین ہے کامل اللہ رب العزت کی خدا قدر پر, ظاہر سی بات خودکشی نہیں کرے گا, بلکہ یہ سمجھے گا کہ ہمارے لیے یہ جو تکالیف آئیں, جو آزمائشیں آئی ہیں, یہ ہمارے لیے کفارہ, ہمارے گناہوں کی کفارہ کا سبب. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ ایک مسلمان کو کوئی دائمی بیماری لاحق نہیں ہوتی, کوئی غم نہیں پہنچتا, بدل و ملال کا پیکر نہیں بنتا, ولا اثر کا نظر آئے, کوئی بھی تکلیف, بڑی تکلیف, چھوٹی تکلیف, ہر تشو کا, یہاں تک کہ کانٹا جو چبھ جائے پاؤں میں, ہر تشو کا, اللہ کی جو شاکہ اللہ کا فیا بیا خطایا, اللہ رب العزت اس مسلمان آدمی کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں. ایک مسلمان پہ جب تکلیف آتی ہے, چاہے وہ بدنی تکلیف بیماریوں کی شکل میں, جانی تکلیف, مالی تکلیف, خاندانی جو تکالیف, معاشرتی تکالیف, گانے کی جتنی بھی تکلیف ہے, ان تمام کو چھیل لیتا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. ہاں, اس کے ارادے کے لیے بھی اللہ رب العزت اگر کسی انسان کو تکلیفوں میں مبتلا کرے, آزمائش میں مبتلا کرے, تو اس کے ارادے کے لیے بھی کوشش کرنا چاہیے, نہ کہ اس کا حل یہ ہے کہ اپنے آپ کو مار ڈالے. اللہ رب العزت اگر آپ کو تکالیف میں مبتلا کرتا ہے, تو اس کا حل یہ ہے کہ رب کی جانب رجوع کیجیے, عبادت کیجیے, دعائیں کیجیے,
مختلف اوراق مختلف جو ہے افکار کی شکل میں موجود ہے. دعا کرے تو رب کریم سے اما یجیب المستر اذا دعاه. اور یکشف السوء کون ہے ایسا تک جو پریشان حال کی ایک تکلیف میں مبتلا انسان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور اس طریقے سے مصیبتوں سے چھٹکارا دیتا ہے. تمہیں زمین کے اندر اپنا جانشین مقرر کرتا ہے. اللہم اللہ کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہے؟ آج معاشرے میں دیکھا جاتا ہے میرے دوستو کہ جب انسان کو کوئی مصیبت آتی ہے اس کی گھریلو پریشانیاں بیماریاں مختلف قسم کی جو ہے تکالیف بل بلا اٹھتا ہے نظر و نیاز کے لیے درگاہوں پر اور دوسرے جو ہے باباؤں کے پاس پہنچ جاتا ہے. لیکن رب کریم اما یجیب المستر اذا دعا مستر پریشان حال کوئی دعاؤں کو کون قبول کرتا ہے جب دعا کرے؟ اس پر عقیدہ نہیں. اللہ رب العزت جو واحد ہے یکتا ہے اپنے افعال کے اندر بھی تصرفات میں بھی اس کی طرف رجوع نہ کر کے ان مصیبتوں کا اللہ ہی چھٹکارا دے وہی خاتمہ کرتا ہے وہی نفع پہنچا سکتا ہے وہی نقصان دیتا ہے. اس کے برعکس دیکھا جاتا ہے فلا جو ہے عالم کے پاس فلا کے پاس دعا کرانے کے لیے پرب پکوانے کے لیے اللہ پر گویا کہ ایسے انسان کا پختہ کامل جو ہے یقین ہے نہیں ہے وہ ہدایت کو جو ہے با اقرار نہیں ایمان میں پختگی نہیں قضا اور قدر کو تسلیم نہیں کرتا. نتیجہ یہ ہے جا کر کے ایک ایسا غلط اقدام کر بیٹھتا ہے جو جسے خودکشی کہا جاتا ہے جو جرم عظیم ہے. میرے دوستو یہ تو آپ نے جو ہے سمجھ لیا جو ہے کہ یہ جرم ہے بہت زبردست جرم. قرآن و سنت کے اندر بڑی سخت تکلیف آئی یا تو موجودہ پریشانیاں آئی ہیں جو تکالیف ہیں یا شریعت اسلامیہ نے اس کا متبادل بھی مقرر فرمایا ہے کہ خودکشی نہ کر کے کوئی دوسرا چیز تو جیسا کہ میں نے پہلا بتایا کہ دعا ہوا عبادت ہوا مقل عبادت دعا عبادت ہے اور دعا خالص طور پر رب کریم ہی سے کیا جائے جس طریقے سے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے پریشانیوں کے ازالے اور تکالیف کے لیے جو دعائیں سکھائی ہیں امت کے پاس کو دی ہیں تعلیم دی ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آپ عمل کیجیے. مثال کے طور پر حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث جو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم مسائل پریشانیوں تکالیف کے وقت ترجیح کیا کرتے تھے جو نہایت ہی پرمنخ دعا ہے بڑی جامع مانے دعا ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ترجیح کرتے تھے اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. آپ کو کوئی بھی پریشانی کوئی بھی بیماری کوئی بھی تکلیف ہو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پر سکھاتے تھے. اللہ ربی کیا مانا ہے؟ اللہ ربی اللہ ہی میرا پالنہار ہے اللہ ہی میرا رب ہے پالنہار ہے. لا اشرک بہ شیئا میں اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کراتا. آپ اندازہ کیجیے کہ کتنی زبردست توحید کی دعوت اس میں کہ مشکلات کے وقت پریشانیوں کے وقت اللہ ہی کو پکارا جائے کسی دوسرے کو نہیں. آپ کی جو ہے بے شمار مشاکل بے شمار مسائل کا جو حل یہاں تک کہ کفار بھی کے بارے میں قرآن حکیم نے نقل کیا ہے فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ جب وہ کشتی مجدار میں سمندر کے اندر پھن جاتی تو مشرکین بھی اس زمانے کے رب کریم کو کوئی پکارتے دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ اللہ کو خالص دعا پکارتے بولا جائے
نجات دے جائے. یہ الگ بات ہے جب جہر بستی پار ہو جاتی تھی شرک کا ناشر کر دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کرتے ہیں کہو اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اللہ ہی میرا پالنہار ہے, میں اس کی جو ہے ذات میں نہ تو اس کے افعال میں نہ تو اس کے اسماء اور صفات میں کسی کو شریک نہیں. بڑی جامع معنی دعا. اسی طریقے سے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی جتنی بھی مسائل آزمائش ہے, جتنی بھی استاد, جتنی بھی طریقے سے تکالیف آئے, ایک انسان کو دعا سکھلایا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یا حیو یا قیوم بے رحمت کا استغیث, یا حی اے زندہ اے نگرانی کرنے والے بے رحمت کا استغیث, تیری رحمت کے ذریعے فریاد رسی کر رہا ہوں, تو ہی جو ہے ہماری مشکلات سے ہے نجات دینے والا, تو ہی ہے, تیرے علاوہ کوئی نہیں. آپ یہ دعا کی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, اللہ بنی ارجو رحمت کا فلا تکلنی علی نفسی طرفت عین واصلح لی شانی کلی. یہ بھی ہے حدیث کے الفاظ کے, اللہ میں تیری ہی رحمت کا جو ہے پر امید ہوں, آرزو رکھتا ہوں, میرے سارے معاملات کو وہی درست کر, مجھ کو پڑ چھپک کر کے بھی تو چھوڑے نہیں, تیرے علاوہ کوئی نہیں, تو ہماری پریشانی کا جو ہے اور کم تکلیف کا ادارہ دوں گی. آپ دعائیں یونس ماشاء اللہ جو ہے پڑھا لکھا طبقہ ہے جانتا ہے, دعائیں یونس لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ دعا چھوٹے چھوٹے بچے کیا کرتے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح قادسیہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی انسان اس دعا کو اللہ رب العزت سے دعا کرے اذا استجاب له اللہ ضرور قبول کرتے ہیں. مجرد نسخہ. اور حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کیسی ہے, کرب کس پریشانی کے اندر مبتلا, مچھلی کے پیٹ کے اندر سمندر کے تہرے وہاں سے پکار رہے ہیں لا الہ الا انت, نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے تیرے, لا الہ الا انت سبحانک تیری ذات پاک ہے, میں اپنے نفس پہ ظلم کرنے والا. اور اس طریقے سے اور بھی میرے دوستوں جو ہے دعائیں ہیں, آپ دعا کیجئے ان پریشانیوں کا جو ہے جتنی بھی تکالیف دنیاوی طور پہ آ رہی ہے اس کے ازالے کے لیے رب کریم کی طرف رجوع کیجئے, ہمارے صالحہ کے ذریعے دعاؤں کے ذریعے اللہ رب العزت آپ کی مشکلات آپ کی تکالیف کو رفع رفع کر دیں گے, ختم کر دیں گے. خودکشی کے ذمن میں میرے دوستو یہ ایک بہت اہم پوائنٹ کی بات کہ خودکشی تو یہ اخباری چیزوں کے ذریعے جو کرتے ہیں, یہ خودکشی کی نوعیت بہت زبردست ہے جو معاشرے کے اندر پوری طاقت اور قوت کے ساتھ چھوٹا بڑا بوڑھا سب اس کے اندر شریک ہے, وہ ہے مخدرات اور منشیات کا استعمال. مثال کے طور پر آپ لے لیجئے جو ہے یہ سگریٹ, گٹخا, بیڑی اور اس طرح کی دوسری جو چیزیں ہیں, یہ بھی خودکشی کے لیے ضد میں ہے. اگرچہ فوری طور پر جو ہے اثر نہیں ہوتا لیکن دھیرے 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 آپ موت کے جو ہے منہ میں چلے جاتے ہیں. بے شمار جو ہے بیماریاں, کینسر, گردہ فیل اور نہ جانے یعنی کتنی بیماریاں اس طرح کی چیزوں سے ایک آدمی اپنے آپ کو ختم کرتا ہے, جبکہ اللہ رب العزت نے طیب اور پاکیزہ چیز آپ کے لیے کھانے کو دیا ہے, لیکن یہ حرام چیز آپ استعمال کرتے ہیں گویا کہ اپنے آپ کو قتل کرتے ہیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں مدد تک تو اپنے آپ کو مارو نہیں, اپنے آپ کو قتل نہ کرو. ان اللہ کا بے رحمہ اللہ جیسے تمہارے ساتھ بہت مہربان. خودکشی کے ذمن میں یہ تین اور نقطے کی بات کہ آج کی زمانہ میرے دوستوں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا, وہ بھی مسجد کے اندر,
कि जो दहशतगर्दी इस्लाम के अंदर जो है जरा बराबर अजरा भी तरीके से इसकी हिम्मत अफजाई नहीं की, दहशतगर्दी को हराम ठहराया है शरीयत इस्लामिया ने, इस्लाम से इसका कोई लेना देना नहीं। मौजूदा जमाने में बात ऐसी तंदीम है, कुछ ऐसे अफराद को बारूदी बम बना करके बैंड बांध लिया, चला गया, सोचा कि जो है भीड़ भाड़ वाली मकान जहां पे है वो अपने आप को टकरा लेता है, खुदकुशी करता है, वह कि मरता है उसको मालूम है पहले ही मैं पाते बचूंगा नहीं। लेकिन इसी के साथ साथ एक बहुत बड़ी जो है जमीयत, इसमें बूढ़े बुजुर्ग औरतें बच्चे यानी मासूम किसी के अफराद काम आते, ये भी बहुत संगीन जुर्म है, ये भी खुदकुशी है। इस पे भी शरीयत इस्लामिया ने सख्त किस्म की वही सुनाई, इसका जहन्नम इलाज, इसका भी जो है बदला कहा नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में यूआईन या कुल मुमिनन वतान में, जो भी मोमिन को जान बूझ करके कतल करे बदला हो जहन्नम, इसका बदला जहन्नम, अल्लाह की कसम अल्लाह की लानत हो और दर्दना कदा। इस तरह की बेशुमार चीजें जो है आप बार बार सुनते हैं, ये भी ये खुदकुशी की नौइयत पर बेशुमार नौजवानों के दिल दिमाग में बैठा हुआ है कि वह जिहाद करता है, ना जिहाद का माना समझता ना मफहूम, जिहाद की फर्जियत क्या है कुछ नहीं, बस ऐसे मौलवियों को फकीर समझता है जो कुरान और सुन्नत की रोशनी में नफूस में बातें करते हैं, उनको दिव्या नूस समझता है और सारी चीजें ऐसे है। तंजीमों से जो खारजियत खारजी जो है तंजीम है इनसे वाबस्ता होकर के ऐसे काम कर रहता है जो उसके भी हिलाकत का सबब और दूसरों की। मेरे दोस्तों, खुदकुशी करने वाले का हुक्म आपने देखा कि यह जहन्नम है, लेकिन मेरे दोस्तों क्या खालिदन मोहल्लतन फिन्नार आया है तो क्या खुदकुशी करने वाला हमेशा हमें जहन्नम में रहेगा, चलते चलते बात रुक जाएगी जाए। तो इस सिलसिले में वो कोई मैं मुफ्ती नहीं हूं कि फतवा आपको दूं, तो कुरान करीम की जो है आयतें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बराहिल जो आपके सामने नसूस पेश किए गए हैं, ये मालूम होता है कि खुदकुशी करने वाला जहन्नम में रहेगा खालिदन मुखल्लदन फिन्नार, एक तबका इसी का कायम। लेकिन मेरे दोस्तों, वहां पे कुछ ऐसी हदीसें भी आई है जिससे पता चलता है कि अगर खुदकुशी करने वाला मुवहिद है, तौहीद परस्त है, उसने खुदकुशी कर लिया अपने आप को, तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के मशीयत में है, ताबे, अगर अल्लाह चाहेगा माफ कर देगा, ऐसे शख्स को जन्नत में दाखिल कर सकता है, और अगर अल्लाह चाहेगा माफ नहीं करे जहन्नम में हमेशा हमें किले रहेगा। ये इसके मुकाबले आई हुई हदीसों के दरमियान तकबीर किया है उलमा ने, और रहा खालतन मुखलतन फिनार के लफ्ज को, तो यह शदीद वईद हौसला शिकनी के लिए है कि कोई ऐसा इंसान हौसला ना पा करके इकदाम के अल्लाह बख्श देगा, बहुत गफूर है बहुत रहीम है, हौसला शिकनी करना मकसूद है। यह पहली चीज। एक और बात की जो है, जनाजा की नमाज पढ़ी जाएगी कि नहीं खुदकुशी करने वाले पर, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि एक इंसान को लाया गया जिसने अपने आप को नेता मान लिया था, फलम यसल्ली अलैहि नबी, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की जनाजा नहीं। लेकिन ऐसी नुसूस भी मिलती है, इसी हदीस से इस्तेदलाल किया जा सकता कि नबी ने तो पढ़ा नहीं, लेकिन इस हदीस में पढ़ने वालों को रोका भी नहीं। उलमा ने इस हदीस की तौदीह करते हुए लिखा है कि बाहर सूरत माशरे का वो तबका जो उम्रा तबका है, उलमा और फजला है जो मुअज्जिज़ीन तबका है, ऐसे अफराद खुदकुशी करने वाले के जनाजे में शिरकत ना करें, ताकि हाँ आम आदमी पढ़े ताकि हौसला अफजाई ना हो, उसकी हौसला शिकनी हो कि बार तुरंत
यह बहुत बड़ा जबरदस्त जुर्म है, गुनाह कबीरा है, इस बिना पे जो है मुआज़िन शरीक ना आम लोग जो है उसकी तौदी, जैसे कि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदा में ऐसे शख्स पे जिस पे कर्द हुआ करता था, नमाज़ी जनाज़े में शिरकत नहीं करते थे, ऐसा वाला साहब तुम लोग जो है नमाज़े जो है जनाज़ा पढ़ो अपना नहीं पढ़ा, इस बिना पर कि ताकि कोई कर्द ले करके कर्द जो वापस नहीं करता है, मेरे दोस्तों कर्द भी जो है कर्द की वापसी भी एक तो बहुत बड़ी जो है आज लालच की शक्ल में है। कर्द की बात आ गई, इन लोग जो है कर्ज ले करके टाल बटोल करते हैं, मतलब गनीय जुल्म टाल बटोल करना जुल्म है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदा में रोक दिया, तनाजा के शरीफ नहीं होते थे सर वाला साहब को, लेकिन फलम्मा फतहल्लाहुल फतूह, अल्लाह ताला ने जब फतूहात से नवादा यानी माले खरे माले गनीमत की शक्ल में रुपए पैसे दराहम आने लगे, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते कि अगर कोई आदमी कर्ज है तो उसका दिम्मे मेरे पास, और अगर उसने माल छोड़ा है तो उसके हाथ नया जो रिश्ता नाता माने हैं चाहे फराइज की शक्ल में अस्पाते वो मुस्तहिक है अपने दिम्मे लिया। लेकिन इब्तिदा में नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही लोगों की जो उस पर कर्ज बाकी होता था नहीं, ऐसे मामला यहाँ पे भी है कि जनाजा हर सूरत जो है अगर मुआहिद है मुसलमान है जनाजा जो है पढ़ी जाएगी, ऐसा नहीं किया जाएगा कि उसको कब्रस्तान में नहीं दाखिल किया जाएगा। और अगर जो बात लोगों के मौकिफ है लेकिन सही बात यह है कि उसकी जनाजा पढ़ी जाएगी खुशी करने वाली। ये चंद बातें थी मेरे दर्श के जो है खुलासे के तौर पर आप सबके सामने मैंने रख दिया। अल्लाह ताला ने कुरान करीम की फिर आयत पढ़िए, वला तक्तुलु अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, अपने आप को लोगों कत्ल ना करो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे साथ बड़ा जो है मेहरबान है बहुत ज्यादा शफीक है। वमन यफअल ज़ालिका उद्वानन व ज़ुल्मा, जो भी शख्स खुदकुशी करेगा अपने आप को मार डालेगा उद्वानन तजावुज करते हुए हद से गुजरते हुए जुल्म करते हुए, फसौफा नुस्लीह नारा, हम ऐसे शख्स को जहन्नम में डालेंगे। अल्लाह पर ये काम बहुत आसान है, दुआएं करें कि और तरबियत करें अपने आल औलाद की अपने बच्चों की बच्चियों की, और ये बताएं कि ये बड़ा कबीह और शनी जुर्म है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानियत ईमान बिल कद्र दुआएं, ये जो जराए है खुदकुशी से बचने के, इन तमाम की आप तरतीब दें तहकीक करें कि ताकि है हमारे बच्चे बच्चियां या नस्ल नौ मुआशरे के अंदर जो बिगाड़ है फसाद है उनका ना शिकार होकर के इस्लामी कानून इस्लामी वसूल इस्लामी तहदीब के दिलदाता बने, और इन दुरूस से जो है मुकर्रर करने का जो है यही जो है मेरे दोस्तों जो है एक बहुत बड़ा जो है सबक है कि आज जगह जगह सेंटर्स के जरिए मदारिस के जरिए मसाजिद के जरिए जो ये बयान दिए जाते हैं कुरान और सुन्नत के अंदर, यहाँ पे इस्लाम के जो है कवानीन और वसूल को वाशिगाह करना बतराना, और उन तमाम मुआशरती बीमारियों का उन तमाम तरह के खराबियों का खत्ते भाव करना खात्मा करना जहां तक भी मुमकिन हो इस तौर तरीके से आदमी को कोशिश करना चाहिए। मैं शुक्रगुजार हूं जो है आईसी का और इसी तरीके से अजीजम जो है इम्तियाज अहमद रहमानी का भी मौका दिया, एक पहली मरतबा जहां से मैं शिरकत कर रहा हूं आपके सामने, और अगर मौजू के अंदर तस्दीकी होगी तो फिर और दूसरे अहले इल्म मैं आपके सामने रखेंगे। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह आलमीन हमें जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर ईमान पर खात्मा हो तो ईमान और इस्लाम पर, मेरे दोस्तों खात्मे की बात इस बिना पे कह रहा हूं कि एक आदमी नेक अमल करता है खात्मा बुराई में हो जाए तो जहन्नम रसीद हो जाता है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमाने का यह है एक वाकया जो खुदकुशी से है, एक आदमी लड़ाई में शरीक है बहादुरी का मुजाहरा कर रहा है, सहाबे किराम कहते हैं कि यह आदमी जबरदस्त की दौड़ पेश कर रहा है मैदान जहन्नम के अंदर,
اور یہ شہید ہے, جنت ہی ہے اگر جو ہے یہ قتل کر دیا جاتا ہے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انہ من اہل النار, یہ جہنمی ہے. کیوں؟ صحابی جو راوی ہے اس حدیث کے کہتے ہیں بڑا شرف گزرا مجھ پر کہ میدان جنگ کے اندر جہاد میں شریک ہے, افضل عمل کر رہا ہے, بہادری کا مظاہرہ کر رہا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے کہ انہ من اہل النار, ایک آدمی کا لگ گیا پیچھے کی آنکھ میں, پتا لگا ان کا کہ کیوں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جہنمی ہے. یہ آدمی جنگ کرتا رہا, نتیجہ یہ ہوا کہ زخمی ہو گیا, اپنے ہی تلوار کو زمین پہ گاڑا اور اپنے آپ کو پوری طاقت کے ساتھ تلوار کے لیے نے پھیلا دیا. نتیجہ یہ ہوگا برداشت نہ کر سکا معمولی تکالیف, اپنے آپ کو مار ڈالا. یہ صحابی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں. کہا ماجرا کیا ہے؟ کہا وہ آدمی جس کے بارے میں آپ نے کہا تھا کہ انہ من اہل النار, میں نے پتا لگا لیا کہ کیوں جو ہے جہنمی آپ نے قرار دیا, اور پوری صورتحال بتایا کہ کس طریقے سے اپنے ہی تلوار سے اپنے آپ کو مار ڈالا. اس بنا پہ جو ہے یہ آپ جو دعا سنتے ہیں کہ ایک مقرر یہ خطیب کہتا ہے کہ اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھے تو اسلام پر خاتمہ ہو, تو ایمان اسلام ہی پر. کہیں انتظار کی حالت میں کہیں اس طرح کے اعمال, ایک آدمی زندگی بھر رہنے کو کر رہا کرتا آخر میں غلط کاری کر دیتا ہے. ایک آدمی برا ہے زندگی بھر, معمولی ہے جب زندگی کے آخری لمحات آتے ہیں توبہ طہارت کرتا ہے, نیک وکار والا جنت میں داخل ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ العالمین ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام پر, ایمان پر خاتمہ ہو تو ایمان اور اسلام پر. مولا جو ہمیں سے مخلوق الحال ہے, پریشان حال ہے, کسی بھی طور طریقے سے تکلیف میں مبتلا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے جو ہے مشکلات کو ان تکالیف کا تو اطالعہ فرما دے. مولا جو ہم میں سے مریض ہے, مختلف بیماریوں مختلف عوارض کے شکار ہے, مولا تو ان کو شفائے کلی عطا فرما. مولا جو ہم میں سے فوت ہو چکے ہیں مر چکے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ان پر رحم فرما, ان کی قبروں کو نور سے بھر دے. مولا جتنی بھی جائز اور مباح حاجات ہے ضروریات ہے ان تمام کی جو ہے تکمیل فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم, وانفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواب كريم.